أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو وللدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين وإن كان كبر عليك إعراضهم فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء فتأتيهم بآية ولو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون وقالوا لولا نزل عليه آية من ربه قل إن الله قادر على أن ينزل آية ولكن أكثرهم لا يعلمون وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات من يشأ الله يضلله ومن يشأ يجعله على صراط مستقيم قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله أو أتتكم الساعة أغير الله تدعون إن كنتم صادقين
بل إياه تدعون فيكشف ما تدعون إليه إن شاء إن شاء وتنسون ما تشركون. صدق الله العظيم. مشرکین کے انجام کے سلسلے میں کہ ان کا کیا انجام ہوگا تذکرہ چل رہا ہے. آج فرما رہے ہیں کہ وہ لوگ خاسر المرام رہیں گے، ناکام رہیں گے، جنہوں نے اللہ کی ملاقات کا انکار کیا. اس سے مراد یہ ہے کہ مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کیا جائے گا، اس کا انہوں نے انکار کر دیا. جس روز قیامت آئے گی اور اللہ کے سامنے کھڑے ہوں گے تو اس وقت ان کو بڑا افسوس ہوگا اور اپنی ناکامی کا احساس ہوگا. جب قیامت ایک لمحے میں اچانک آ جائے گی تو وہ لوگ، انہوں نے دنیا میں جو قیامت کو نہ مانا، آخرت کو جھٹلایا، وہ بڑی حسرت اور افسوس میں رہیں گے اور ان کے گناہوں کا بوجھ ان کے اوپر لدا ہوا ہوگا. ہر آدمی اپنے گناہوں کے بوجھ کو لے کر آخرت میں آئے گا. اور ظاہری بات ہے کہ وہ گناہ اور بدکاریاں اور بری چیزیں لے کر آنے والے ہیں. اس بنا پر فرمایا کہ برا بوجھ ہے جو وہ اٹھا رہے ہیں. یہ سب انہوں نے دنیا میں عیش و عشرت کے لیے اور بغیر کسی پابندی کے ساتھ آزادی سے زندگی گزارنے کے لیے ایسا کیا ہے کہ من مانی کر سکیں. حالانکہ دنیا کی زندگی جو ہے وہ کھیل اور تماشے سے زیادہ حیثیت نہیں رکھتی. جیسے کوئی کھیل ہوتا ہے، کتنے بھی گھنٹے چلے گا لیکن وہ ختم ہو جائے گا. تماشا تھوڑی دیر چلتا ہے پھر ختم ہو جاتا ہے. دنیا کی زندگی کا عالم بھی کھیل اور تماشے سے زیادہ حیثیت نہیں رکھتا. یہ دنیا کی زندگی دیکھتے دیکھتے ختم ہو جائے گی، پوری ہو جائے گی اور موت کے بستر پر آدمی آ جائے گا. آخرت کی زندگی ہمیشہ کی ہے اور ان لوگوں کے لیے بہتر ہے جنہوں نے تقویٰ کے ساتھ اور اللہ کے ڈر کے ساتھ زندگی گزاری. کیا ان حضرات کے اندر جو نہیں مان رہے ہیں آخرت کو اتنی بھی سمجھ نہیں ہے؟ رات دن حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان کو سمجھاتے تھے اور آخرت کی رغبت دلاتے تھے اور دین کی طرف متوجہ کرتے تھے اور دنیا کی زندگی کا عارضی ہونا بتاتے تھے، لیکن انہوں نے بات کو مانا نہیں. ان کے نہ ماننے کی وجہ سے کہ بھائی سمجھدار ہیں، عقل مند ہیں، دنیا بھر کی سمجھ عقل اللہ نے ان کو دی ہے،
اور اتنی بات ان کو سمجھ میں نہیں آتی کہ یہ زندگی ختم ہونے کے بعد ایک ابد الآباد کی زندگی شروع ہونے والی ہے، اور یہ دنیا کی زندگی چند روزہ ہے، اس سے آگے نئی زندگی ہے، برزخی زندگی ہے، آخرت والی زندگی. یہ نہ ماننے کی وجہ سے حضور کو بہت صدمہ ہوتا تھا کہ عقل مند ہونے کے باوجود، سمجھدار ہونے کے باوجود، مثالیں دیے جانے کے باوجود یہ لوگ کیوں نہیں مانتے. اس سے آپ کو افسوس ہوتا تھا، غم ہوتا تھا، سمجھانا رائے گان جاتا تھا، اس کا دکھ ہوتا تھا. اللہ تعالیٰ تسلی دے رہے ہیں، یہ آپ کی تکذیب نہیں کر رہے ہیں بلکہ قرآن میں ہم جو چیزیں اتار رہے ہیں اس کی تکذیب کر رہے ہیں، تو یہ در حقیقت ہماری تکذیب کرتے ہیں، آپ کی تکذیب نہیں کرتے، کیونکہ اللہ کی کتاب کے احکام کی یہ لوگ تکذیب کر رہے ہیں. حضور کو مزید تسلی دی جا رہی ہے، اطمینان دلایا جا رہا ہے، رات دن کی جو کڑن اور فکر ہے اس کو کم کیا جا رہا ہے. اللہ فرماتے ہیں آپ سے پہلے جتنے رسول گزرے نوح علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر آپ تک، ان تمام کی تکذیب کی گئی. جب وہ دین حق کا کلمہ لے کر اٹھے، ان کی تکذیب کرنے والے تکذیب کرتے رہے، ان کو جھٹلایا، حالانکہ وہ اللہ کے سچے نبی تھے، رسول تھے، لیکن اس تکذیب کیے جانے پر انہوں نے انتہائی صبر سے کام لیا. لہذا آپ بھی صبر سے کام لیں. وَوُزُو، اور ان کو طرح طرح کی ایذائیں پہنچائی گئیں، شہید بھی کیا گیا، مارا پیٹا بھی گیا، پتھر بھی برسائے گئے. جیسے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ستایا گیا، شیب ابی طالب میں رہنا پڑا، طائف میں کتنی تکلیف ہوئی. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا تھا کہ طائف سے بھی کوئی زیادہ دشوار دن آپ کے اوپر گزرا ہے؟ فرمایا ہاں گزرا ہے. کون سا دن ہے وہ؟ کہا یہ وہ دن ہے جس میں میں نے معراج میں جانے کا اعلان کیا اور بیت المقدس تک اور وہاں سے جہاں تک اللہ کو منظور تھا جانے کا اعلان کیا کہ میں جا کر آیا ہوں، اور رات ہی کے اندر جا کر آ گیا ہوں. تو جو لوگ بیت المقدس دیکھے ہوئے تھے، انہوں نے جو ہے بیت المقدس کی سیڑھیاں، اس کے ستون، اس کی دیواریں، اس کی کھڑکیاں، اس کے دروازوں کے بارے میں پوچھنا شروع کیا. اب ظاہری بات ہے کہ کوئی ارجنٹ وزٹ کرتا ہے تو کسی کے گھر کی یہ تمام چیزیں تو نہیں دیکھتا، اور نہ سیڑھیاں گنتا ہے اور نہ خیال ہوتا ہے. لیکن اللہ تعالیٰ نے اس وقت میری مدد فرمائی، اور مدد یہ فرمائی کہ پورا بیت المقدس میرے سامنے لا کر رکھ دیا گیا. میں سیڑھیاں گنتا جاتا تھا، ستون گنتا جاتا تھا، ان کے سوال کے جواب دیتا جاتا تھا. یہ دن میرے لیے بڑا شاک گزرا ہے. رسول نے اور نبیوں نے تکذیب کرنے کے بعد انتہائی درجے کا صبر کیا، جیسے کہ حضور نے فرمایا کہ مجھے اللہ کے راستے میں سب سے زیادہ ستایا گیا ہے، یہاں تک کہ اللہ کی مدد ان رسولوں کے ساتھ بھی آئی، اسی طرح آپ کے ساتھ بھی آئے گی. اور اللہ تعالیٰ نے جو ضابطہ بنایا ہے اس کو کوئی تبدیل نہیں کر سکتا، کہ ایذا رسانوں کو اور تکذیب کرنے والوں کو دنیا اور آخرت دونوں میں سزا ملے گی، اور دنیا میں اگر تھوڑا پھل پھول بھی لیے تو آخرت کی سزا کہیں گئی نہیں جو ہمیشہ کی ہے ان کی تکذیب اور کفر کی وجہ سے.
اور آپ کے سامنے ہم نے قرآن کریم کے اندر پہلے انبیاء کرام کے واقعات بھی بیان کیے ہیں، وہ آپ کے سامنے ہونے چاہیے کہ قوم نے کیسے تکذیب کی اور صبر انہوں نے کیسے کیا اور ہم نے ان کی مدد کیسے کی. اے نبی، آپ پر ان کا اعراض کرنا بہت بھاری گزرتا ہے، اتنی سچی بات کا کیسے انکار کرتے ہیں؟ جیسے دن نکلا ہو، آفتاب ہو، اور کوئی انکار کرے کہ میں نہیں مانتا تو دکھ ہوگا کہ بھئی اب اس کو کون سی دلیل سے سمجھایا جائے، روشنی نظر آ رہی ہے، دن کا طلوع ہونا معلوم ہو رہا ہے، پھر انکار کی کیا بات؟ آپ اگر چاہتے ہوں کہ یہ لوگ جن قسم کے معجزات مانگتے ہیں وہ ان کے چاہے ہوئے معجزات ان کو دکھا دیے جائیں گے تو شاید یہ ایمان لے آئیں گے، یہ طمع ہے آپ کو اور یہ لالچ ہے، تو یہ بیکار ہے. آپ آسمان پر سیڑھی لگا کر چڑھ جائیں اور وہاں سے ان کے لیے کوئی دلیل لائیں، زمین کھود کر اندر داخل ہو جائیں، پانی کے چشمے ان کے لیے بہا دیں، یہ سب کچھ کرنے کے بعد بھی یہ لوگ ماننے والے نہیں ہیں، انکار ان کا جاری رہے گا. آپ چاہتے ہیں کہ ایسی کوئی نشانی ان کو دکھا دی جائے، اگر نشانی دکھا بھی دی گئی تو ان کو کوئی فرق پڑنے والا نہیں، یہ اپنی جو قماش ہے اور جو عادت ہے تکذیب کی اور جو حسد ان کے دلوں میں بیٹھا ہوا ہے اس سے ہٹنے والے نہیں ہیں. جو سنتے ہیں باتوں کو گوش حق نیوش سے وہی قبول کرتے ہیں، یہ تو اپنی آنکھیں دیکھنے کے باوجود بند کر چکے ہیں، اپنے کان حق باتیں سننے کے باوجود نہ قبول کرنے کے ارادے سے بیٹھ چکے ہیں. لہذا ان کی مثال اور مردوں کی مثال ایک ہے کہ مردے کے سامنے آپ تقریر کرو تو وہ کچھ جو ہے جواب نہیں دیتا، ان کا بھی عالم یہ ہے کہ ان کے سامنے دین کی بات کرو لیکن یہ کسی طرح سے ماننے کے لیے مردوں کی طرح تیار ہی نہیں ہے. ان کو کافرین کو مردوں کے ساتھ تعبیر کیا اور ایمان والوں کو زندہ کے ساتھ تعبیر کیا. اس لیے حدیث شریف میں فرمایا کہ ذکر کرنے والا زندہ ہے اور جو ذکر نہیں کرتا، اللہ کو یاد نہیں کرتا، اس کی مثال مردے کی طرح ہے. ذکر اس لیے کیا جاتا ہے تاکہ دل زندہ اور تابندہ رہے اور اس کے ذریعے سے روحانی تمازت اور گرمی قلب کو حاصل ہوتی رہے اور زندگی کا ثبوت انسان دے سکے. لیکن یہ مانے یا نہ مانے، تکذیب کریں نہ کریں، ایک دن اللہ تعالیٰ نے طے کر دیا ہے جس میں اللہ کے حضور میں ان کو کھڑے ہونا پڑے گا اور اپنے تمام کیے ہوئے کرتوتوں کا جواب دینا پڑے گا. مشرکین ہمیشہ نئی نئی باتیں لاتے تھے، ان کو چونکہ ماننا نہیں تھا، کیسے گلے رقیب کے اور کیا تانے اقربا، تیرا ہی جی نہ چاہے تو بہانے ہزار ہیں. یہ حضرات بہانہ بازیاں اور ہیلا جوئیاں کر کے حضور کی بات کو نہیں مانتے تھے. اور چاہتے تھے کہ ان کا من مانا کوئی معجزہ جو ہے وہ ظاہر کیا جائے. مثلاً مکے کے پہاڑوں کو پیچھے ہٹا کر زمین کو ہموار کر دیا جائے، حالانکہ معجزہ دکھانا نبی کے اختیار میں نہیں ہوتا، وہ تو اللہ جب چاہتے ہیں جب دکھاتے ہیں. اللہ فرماتے ہیں ان کی جتنی نشانیاں ہیں ہم دکھانے پر قادر ہیں، یہ جو معجزات مانگ رہے ہیں اور طلب کر رہے ہیں ہم یہ معجزات دکھانے پر قادر ہیں، لیکن ہم یہ جانتے ہیں کہ یہ معجزات کا دکھایا جانا ان کے حق میں کوئی مفید نہیں ہے، کیونکہ یہ ماننے کا جذبہ اپنے اندر کھو چکے ہیں، ختم کر چکے ہیں.
اس بات میں کیا شک ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام امتوں کو پیدا فرمائیں گے، چاہے وہ چرند ہوں، چاہے پرند ہوں، چاہے انسان ہوں. انسان تو اشرف المخلوقات ہے، لیکن پرندے جیسی مخلوق جو ہے اللہ اس کو بھی قیامت کے دن زندہ کریں گے. سب چیزیں لوح محفوظ میں طے شدہ ہے، لوح محفوظ میں نقش شدہ ہے، اور لوح محفوظ عرش کی قوت خیالیہ کو کہتے ہیں جس کے اندر یہ تمام چیزیں مرتسم ہو کر آئی ہوئی ہیں. یہ سب بھی جانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ چاہیں تو کئی معجزات حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر ظاہر ہوئے ہیں، یہ معجزات بھی ظاہر ہو سکتا ہے، لیکن اس کا فائدہ کچھ نہیں ہے. اس لیے اللہ نے فرمایا ہم نہیں دکھائیں گے اور زندگی دیں گے چرند اور پرند والی امت کو، بھی امتیں ہیں اپنی جگہ. یہ دوسری جو مخلوق ہے وہ بھی امت ہے. اللہ فرماتے ہیں کہ یہ سب کو زندہ کیا جائے گا. جب ان کو زندہ کریں گے تو انسان اشرف المخلوقات ہے، اس کو زندہ نہیں کریں گے، اس کو بھی اللہ تعالیٰ زندہ فرمائیں گے. پھر چرند و پرند کا حساب ہوگا، اور حساب ہونے کے بعد ان کو مٹی کر دیا جائے گا. جب ان کو مٹی ہوتا ہوا دیکھیں گے تو کافرین تمنا کریں گے کہ کاش ہمیں بھی مٹی کر دیا جاتا، لیکن ان کو آگے بڑھایا جائے گا، مٹی نہیں کیا جائے گا. قرآن نے کہا یا لیتنی کنت ترابا، یہ کافر کا مقولہ ہوگا. اور جن لوگوں نے ہماری آیتوں کا انکار کیا، آیتوں سے مراد نبی ہے اور آیتوں سے مراد قرآن حکیم کی آیتیں ہیں، وہ اندھیروں میں بھٹک رہے ہیں باوجود اس کے کہ اللہ کی طرف سے یہ نورانی کتاب اور یہ روشن کتاب آئی ہوئی ہے. اللہ چاہتے تو یہ سب کو راہ راست دے دیتے، لیکن اللہ تعالیٰ کی حکمت عملی اللہ ہی جانتے ہیں کہ بہت سے لوگوں کو ہدایت نہیں ملی، کیونکہ ان کے قلب کا حال ہی یہ تھا کہ اس میں ہدایت کے قبول کرنے کا جذبہ صفر ہو چکا تھا. اے نبی، آپ کہیے ان سے کہ اگر اللہ کا عذاب اچانک آ جائے، اور عذاب اچانک آتے ہیں، کوئی کھا رہا ہے اور عذاب آ گیا، کوئی پی رہا ہے اور عذاب آ گیا، کوئی بیٹھ کے باتیں کر رہا ہے اور اچانک اللہ کی پکڑ آ گئی، کون سے وقت میں اللہ کی پکڑ آ جائے نہیں کہہ سکتے ہیں. ایسے وقت میں مشرکین بھی اپنے بتوں کو نہیں پکارتے جن کی وہ رات دن پرستش کرتے ہیں، ان کو چھوڑ دیتے ہیں ایسے وقت میں. وَلَئِن سَأَلْتَهُم مَّن خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ، کافرین سے پوچھا جاتا تھا کہ یہ بتاؤ کہ یہ آسمان کس نے بنایا ہے، یہ زمین کس نے بنائی ہے، تو یہ بے تحاشا کہتے تھے کہ اللہ نے بنائی، بتوں کی طرف منسوب نہیں کرتے تھے. جب حالات آتے ہیں اور عذاب آتے ہیں تو عذاب آنے کے بعد بتوں کو بھول جاتے ہیں اور اللہ کی طرف متوجہ ہوتے ہیں کہ اس عذاب کو کون دور کر سکتا ہے. لوگ کہتے ہیں، نہ ماننے والے بھی کہتے ہیں کہ اوپر والا ہی اس کو دور کر سکتا ہے. اب اگر سچے ہو تو تم ابھی جب نبی سمجھا رہے ہیں کیوں نہیں مان لیتے؟ بس اللہ ہی کو چاہیے کہ پکارا جائے، جیسے وہ وقت میں تم اللہ کو پکارنے والے ہو اور خالص اللہ کو یاد کرنے والے ہو، تاکہ تمہاری وہ تکلیف دور کر دے. اور دور کرنے والا تکلیفوں کا وہی ذات باری تعالیٰ ہے، لہذا اسی کی طرف متوجہ ہونا چاہیے. اب اللہ تعالیٰ جو ہے ایک ضابطہ اور ایک قانون بیان کرتے ہیں. قرآن کریم ضابطے بیان کرتا ہے.
وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا إِلَىٰ أُمَمٍ مِّن قَبْلِكَ، اے نبی آپ سے پہلے جو امتیں گزری ہیں ان کے اوپر ہم نے نبی اور رسول بھیجے، نبیوں نے سمجھایا، انہوں نے نہیں مانا، تکذیب کر دی، تو ہم نے ان کو پریشانیوں میں، حالات میں اور فقر و فاقہ میں گھیر لیا، تنگ دستیاں آئیں، طرح طرح کی بیماریاں آئیں اور آ کر وہ بیماریوں نے ان کو پکڑا۔ جب انہوں نے اللہ کے احکام کو توڑنا شروع کیا تو اللہ کا دستور ہے، اللہ تعالیٰ امراض اور پریشانیاں اور حالات بھیج دیتے ہیں، پھر اس میں دو طبقے دنیا میں ہو جاتے ہیں۔ ایک طبقہ وہ ہوتا ہے جو اللہ تعالیٰ کی اس پکڑ پر گھبرا جاتا ہے اور گھبرا کر اللہ کی طرف متوجہ ہو جاتا ہے اور سچی توبہ کر لیتا ہے، اللہ کی طرف رجوع کر لیتا ہے، ایک طبقہ تو وہ ہے، اور دوسرا طبقہ اپنی غفلت میں ڈوبا رہتا ہے اور بالکل اللہ کی طرف متوجہ نہیں ہوتا، ان کے دل سخت ہو گئے ہیں، سخت ہو جاتے ہیں، اور شیطان ان کے لیے ایسے احوال میں بھی اعمال کی تزئین کر دیتا ہے، برے اعمال ان کو اچھے لگنے لگتے ہیں۔ جیسے موجودہ دور میں جو گناہ کے کام ہیں وہ جو ہیں اب لوگوں کو اچھے لگنے لگے اور اچھے کام پر جو ہے لوگ ہنسنے لگے، کوئی داڑھی رکھے گا تو لوگ اعتراض کریں گے، کوئی نماز زیادہ پڑھے گا تو اعتراض کریں گے۔ اعتراض تو نماز نہ پڑھنے پر ہونا چاہیے، دین پر نہ چلنے پر ہونا چاہیے۔ اب حجاب پر مسلمان عورتیں بھی پروٹیسٹ کرنے لگی کہ ہاں جی ہم کو حجاب نہیں چاہیے، کیونکہ ان کی خواہشات کی تکمیل کی بات ہے، وہ چاہتی ہیں کہ اس طرح سے آوارہ جو ہے زندگی گزاریں، اسلام ایسی آوارگی کے ساتھ زندگی گزارنے کی اجازت نہیں دیتا، اس نے عورت کو عورت سمجھا ہے، اور حجاب کے احکام جو ہے وہ نازل فرمائے، حدیثوں میں اس کی وضاحت موجود ہے، اور پردہ فرضیت کے درجے میں اتارا گیا ہے۔ جب حالات ناسازگار آئے تو دو طبقے ہو گئے، ایک طبقہ متوجہ ہو گیا، آہوزاری کرنے لگا، اللہ کی طرف آگے، ایک طبقہ اپنی وہی غفلت کے اندر اور زیادہ ڈوب گیا، اور اس نے کہا یہ تو حالات تو آتے رہتے ہیں، آتے ہیں جاتے ہیں، وہ تاریخیں بیان کرتے ہیں، پہلے یوں ہوا تھا، پھر یوں ہوا، پھر یوں ہوا تھا، پھر یوں ہوا، وہ یہ بحث و مباحثے میں لگ جاتے ہیں۔ جو ڈرنے والے ہیں وہ کہتے ہیں نہیں، یہ اللہ کی پکڑ ہے اور ہمیں اللہ کی طرف متوجہ ہونا ہے، جیسے کہ یہ مرض آیا تو ایمان والے اللہ کی طرف متوجہ ہو گئے، نمازیں شروع کر دی، اللہ سے مانگنا، رونا، دھونا سب شروع کر دیا کہ بھئی یہ وبا ہے اور یہ اللہ کی طرف سے آئی۔ اب تحقیق کرنے والے تحقیق کر رہے ہیں کہ بھئی یہ فراڈ ہے، کہ یہ کیا ہے، کہ یہ حقیقت میں بیماری ہے یا سازش ہے، یہ جو بھی ہو لیکن ایک وبا ہے، ایک عام بلا ہے جس میں دنیا گرفتار ہے، اور جو سمجھدار ہیں وہ اللہ کی طرف متوجہ ہو جاتے ہیں۔ وہ طبقہ جو نہ مانا اور اپنے کیلکولیشن اور اپنی دنیا کی چیزوں کے اندر مبتلا رہا اور یہ حالات نے ان کو راہ راست پر نہ ڈالا، ان کا دماغ صحیح نہ چلا، تو ہم نے پھر دوسرا طریقہ اختیار کیا، پھر اللہ تعالیٰ دوسرا طریقہ اختیار فرماتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ دوسرے وہلے میں دنیا کے ایسے سخت ترین مزاج رکھنے والے لوگوں پر کہ جو کسی طرح سے سمجھتے نہیں ہیں اور اپنی ہٹ دھرمی سے باز نہیں آتے، اللہ ان پر مال کی ریل پیل کا دروازہ کھول دیتے ہیں، فتوحات دنیا کا دروازہ اللہ کھول دیتے ہیں، پھر اس میں بھی دو طبقے ہو جاتے ہیں۔ ایک طبقہ جو ہے وہ اللہ کی نعمتوں کا شکر بجا لانا شروع کر دیتا ہے کہ اللہ نے ہمیں نوازا، انعامات دیے، انعامات پر شکر گزاری شروع کر دیتا ہے، اللہ سے مانگنا شروع کر دیتا ہے، رونا شروع کر دیتا ہے،
خوب آہوداری اور عبادت کے اندر اپنے آپ کو مصروف کر دیتا ہے. ایک طبقہ وہ ہے. دوسرا طبقہ وہ ہے کہ مال کی ریل پیل میں وہ بہہ جاتا ہے اور اسے اللہ کی طرف بالکل توجہ نہیں. ایک تو یہ ہے کہ مال آیا تو ایک دم شکر گزاری اور اللہ کی نعمتوں پر اللہ کا شکر ادا کرنا شروع کیا. دوسرا طبقہ وہ ہے کہ جس نے مال کی ریل پیل کو اسراف میں خرچ کر ڈالا اور وہ اٹکھیلیاں اس کی بڑھ گئی, ہٹ دھرمی کے اندر اور بھی زیادہ اضافہ ہو گیا. جب اس طرح سے نہیں مانے تو اس طرح سے ہم نے آزمائی. یہ مال کا دینا بھی آزمائش, مال کا لے لینا وہ بھی آزمائش. جب اس آزمائش میں بھی یہ فیل ہو گئے تو اب تیسرا درجہ عذاب کا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں پھر ہم پکڑتے ہیں اور ایسا پکڑتے ہیں کہ جڑیں قوموں کی کاٹ کر رکھ دیتے ہیں. فَقُتِعَ دَابِرُ الْقَوْمِ الَّذِينَ ظَلَمُوا, وہ لوگ جن کو مال کی کثرت نے ڈبا دیا اور ظلم میں مبتلا رہے, بس ان کی جڑیں کاٹ کر ہم ختم کر دیتے ہیں. اور تمام تعریفیں در حقیقت اللہ تعالیٰ ہی کے لیے ہیں. عبدالحد اور فاطمہ کی طبیعت خراب ہے, دعا کی درخواست. دھرم پور میں زہیرہ بانو شکیل شیخ کا انتقال ہوا ہے, دعائے مغفرت. رضیہ بانو عبد القیوم کا انتقال ہوا ہے, دعائے مغفرت. مجید بھائی اذنی کی بہو اور ہمارے اقبال بھائی وسیم ملک صاحب جو ہیں ان کی والدہ انتقال کر گئے, سلیم بھائی ماچس والا آج انتقال کر گئے, ان کے لیے بھی دعا فرمائیں. اللہ تعالیٰ تمام مرحومین کی مغفرت فرمائے, جو بیمار ہیں ان کو شفاء کامل عطا فرمائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم لک الحمد کلہ ولک الملک کلہ ولک الشکر کلہ وإلیک یرجع الامر کلہ علانیتہ وسرہ. اللہم صلی علی محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم. ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار. اللهم افتح لنا بالخير واتمم لنا بالخير واجعل عواقب أمورنا بالخير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم وفقنا لما تحب وترضى, عدد ما تحب وترضى من القول والعمل والنية والهدى, إنك على كل شيء قدير. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان, واجعلنا من الراشدين واجعلنا من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما, کوتاہیوں سے درگزر فرما, اپنا فضل اور کرم شامل حال فرما, رحم کے اور کرم کے فیصلے فرما. اے الہ العالمین ہمیں قرآن کی تلاوت سے محظوظ فرما. اے اللہ ہمیں قرآن کریم کا فہم عطا فرما, اس کے احکام پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما, نمازوں کی پابندی نصیب فرما, تلاوت نصیب فرما, ذکر اللہ نصیب فرما, تیری یادوں والی زندگی عطا فرما, غفلت والی زندگی سے حفاظت فرما. اللہ دنیا سے جانے سے پہلے آخرت کی تیاری کی ہمیں ہمت عطا فرما, توفیق عطا فرما, اپنی رضا دائمی عطا فرما, اپنی مرضیات پر چلنے والا بنا دے, غفلت والی زندگی سے حفاظت فرما. جو بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرما, جو پریشان ہیں ان کی پریشانیاں دور فرما, جو الجھنوں میں گرفتار ہیں ان کی الجھنیں دور فرما. اللہ جن کو کاروبار میں تکلیف ہے اپنے فضل سے ان کے کاروبار میں برکتیں عطا فرما.
اے اللہ جو جہاں جہاں ہیں اور گئے ہیں اور ان کے کاموں میں رکاوٹیں ہیں، اے اللہ اپنے فضل سے وہ تمام رکاوٹیں دور فرما دے، سب کے کاموں کو آسان فرما دے، سہل فرما دے۔ اے اللہ جو ناکامیوں سے دوچار ہیں ان کو کامیابیاں عطا فرما دے۔ اے اللہ جتنے مرحومین مرحومات دنیا سے گئے، اعلیین میں بہترین مقام عطا فرما، جمیع قبرستان والوں کی مغفرت فرما، پورے مجمع کی مغفرت فرما، امت کے ایک ایک فرد کی مغفرت فرما۔ یہ دعائیں اپنے فضل و کرم حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے قبول فرما، برحمتک یا ارحم الراحمین۔ ذکر کرنے سے مردہ دلوں کو زندگی ملتی ہے، اس لیے ابھی حدیث بھی آپ کے سامنے رکھی کہ وہ شخص جو ذکر کرتا ہے وہ زندہ ہے، زندے کی مثال ہے، زندہ حرکت میں ہوتا ہے، اس کا قلب حرکت میں ہوتا ہے۔ مردہ جو ہوتا ہے اس کا نہ قلب حرکت میں ہے نہ جسم حرکت میں ہے، تو جسمانی جیسے طاقتوں کی ضرورت ہے اور زندگی کی ضرورت ہے، روح کو بھی زندگی کی ضرورت ہے، اور روح کے لیے غذائیں روحانی ہیں، اور ذکر اللہ اس کی روح اور یہ غذا ہے۔ لہذا ذکر اللہ کے ذریعے سے روح کو تازہ کیا جائے، زندہ کیا جائے، اور اللہ کا ذکر کیا جائے۔ ذکر تو ہمیشہ کی چیز ہے، وقتی چیز نہیں ہے اور عارضی چیز نہیں، یہ تو ہمیشہ ذکر کرنا ہے اور کرتے ہی رہنا ہے۔ اب جو ہے تھوڑی دیر کے لیے ہم لوگ ذکر کریں گے، جیسے ہمیشہ دستور کے مطابق ہوتا ہے اسی طرح سے آج بھی جو ہے وہ ذکر کیا جائے گا، اس کے بعد تھوڑی دیر کے لیے مراقبہ کریں گے۔ مراقبہ اللہ تعالیٰ کی رحمت کے انتظار میں اور اللہ کے دھیان میں بیٹھنے کا نام ہے۔ اب ایک شعر کے ساتھ انشاءاللہ یہ ذکر شروع کرتے ہیں۔ یار رہے یارب تو میرا اور میں تیرا یار رہوں، تجھ سے فقط مجھ کو محبت، خلق سے میں بیزار رہوں، ہر دم ذکر و فکر میں تیری مست رہوں، سرشار رہوں، ہوش رہے نہ مجھ کو کسی کا، تیرا مگر ہوشیار رہوں، اب تو رہے بس تد میں آخر، ورد زبان ہے میرے الہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ۔
رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وعلی آلہ واصحابہ وازواجہ وبارک وسلم تسلیما کثیرا کثیرا الا اللہ
دیر کے لیے مراقبہ کریں گے. مراقبہ اللہ کی رحمت اور دھیان میں بیٹھنے کا نام ہے, اور اللہ کی رحمت کے انتظار میں بیٹھنے کا نام ہے, اللہ کے دھیان میں بیٹھنے کا نام ہے. آنکھیں بند ہو, جسم میں نقل و حرکت نہ ہو, سر کو دل کی طرف ذرا سا جھکایا جائے, اور لگاتار ایک ہی تصور کرنا ہے, صرف تصور کرنا ہے کہ اللہ کی رحمت برس رہی ہے, دل میں سما رہی ہے, دل اللہ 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 کر رہا ہے, دل سے اللہ اللہ کہلوانا ہے, زبان سے نہیں کہنا ہے, زبان تالو سے لگا دی جائے اور لگاتار یہی تصور رکھا جائے کہ دل اللہ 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 کر رہا ہے. اب مراقبہ کریں. اے خفتہ دل بیدار شو بیدار شو بیدار شو در ذکر حق مشغول شو مشغول شو مشغول شو عزیز و دوستو یارو یہ دنیا دار فانی ہے, دل سے مت لگاؤ تم لحد میں جا بنانی ہے, تو آیا بحر طاعت پھسا لذات دنیا میں, عقل کھوئی گئی تیری یہ کیسی نادانی ہے, تو روزے رکھ نمازیں پڑھ خدا کو یاد کر ہر دم, کہ یہ نیکی تجھے ایک دن کام آنی ہے, مراقبے میں ہوں تو یہ سوچنا چاہیے کہ کہا گیا اور آنکھیں بند کی, ایک دن وہ آئے گا جب لوگ آنکھیں بند کر دیں. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم لا احصی ثناء علیک انت کما اثنیت علی نفسک. اللہم صلی علی محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم. رب اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم انک انت العز الاکرم. اللہم اعنا علی تلاوۃ القرآن وذکرک وشکرک وحسن عبادتک. اللهم ان قلوبنا ونواصينا وجوارحنا بيدك لم تملكنا منها شيئا فاذا فعلت ذلك بنا فكن انت ولينا واهدنا الى سواء السبيل. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها انت وليها مولاها. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك, يا مصرف القلوب صرف قلوبنا الى طاعتك. اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما, کوتاہیوں سے درگزر فرما, اپنا فضل اور کرم شامل حال فرما, رحم کے کرم کے عافیت کے خیر کے فیصلے فرما. اے الہ العالمین جن حالات سے ہم دوچار ہیں اس کو سازگار فرما, سیاسی حالات کو درست فرما, مسلمانوں کے حالوں پر رحم فرما. اللہ انہیں عزت والی اور اللہ اکرام والی زندگی عطا فرما, ہر قسم کی رسوائی سے بے عزتیوں سے پوری ملت اسلامیہ کی حفاظت فرما, پوری امت مسلمہ کی حفاظت فرما. اللہ ہمارے جان مال عزت آبرو ایمان کی حفاظت فرما.
ہماری نسلوں ہماری ماں بہنوں کی عزت آبرو کی حفاظت فرما. اے اللہ تو ہم سے راضی خوش ہو جا. اے اللہ ذکر کی توفیق عطا فرما, نمازوں کی توفیق عطا فرما, تلاوت کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ہمیں با اخلاق زندگی عطا فرما. اے اللہ بے حیائیوں سے بد اخلاقیوں سے ہماری حفاظت فرما. اے اللہ صراط مستقیم پر گامزن فرما, ہدایت والی زندگی عطا فرما, غفلت والی کوتاہیوں والی زندگی سے حفاظت فرما, تیری یادوں بھری زندگی نصیب فرما. اے اللہ ظاہر اور باطن کے بگاڑ دور فرما. اے اللہ دل کے بگاڑ دور فرما. کینہ کپٹ بغض عداوت حسد جیسی بیماریوں سے شفا عطا فرما. اے اللہ تیری یادوں بھری زندگی ہمیں عطا فرما, غفلت والی زندگی سے حفاظت فرما. اے اللہ مرحومین کی مغفرت فرما, بیماروں کو شفا عطا فرما, پریشانوں کی ہر قسم کی پریشانیاں اپنے فضل سے دور فرما. اے الہ العالمین پورے مجمع کی مغفرت فرما اور امت کے ایک ایک فرد کی مغفرت فرما. اور یہ دعائیں اپنے فضل و کرم حبیب پاک اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے منظور فرما برحمتک یا ارحم الراحمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.